سابق وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری مظلوم فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے فلسطینی سفارت خانے پہنچ گئے. سفیر احمد جواد سے ملاقات میں غزہ کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا. بولے اسرائیلی حملوں میں سینکڑوں فلسطینی بچوں کی شہادت انسانیت کے ماتھے پر بدنما داغ ہے. پاکستان اس کٹھن وقت میں فلسطین کے عوام کے ساتھ کھڑا ہے. بلاول بھٹو زرداری نے اسرائیلی جارحیت کو روکنے کے لیے عالمی برادری سے کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا. اس موقع پر فلسطینی سفارتکار نے بلاول بھٹو زرداری کو فلسطینی مزاحمت کا علامتی رومال بھی پہنایا.